अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज मई 2025 की 29 तारीख है, जुमेरात का दिन है। जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर, अडियाला के मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब से मुताल्लिक जिनकी एक केस की सुनवाई का मामला था और तवक्को ये की जा रही थी कि शायद ये सुनवाई के लिए नहीं लगेगा, लेकिन वो हो गया है जिसकी बिल्कुल उम्मीद नहीं की जा रही थी। अब जो क्लेम्स, दावे उनकी रिहाई से मुताल्लिक हो रहे थे, उसका एक स्टेप तो तय कर लिया गया है, यानी एक अदद तारीख बड़ी अहमियत इख्तियार कर गई है खान साहब की जमानत पर रिहाई से मुताल्लिक। क्या वाकईतन अमली जामा पहन सकता है ये मामला, या फिर मामला कुछ और निकलेगा? इसकी डिटेल्स या तफसीलात क्या रहेंगी वो मैंने शेयर करनी है। कुछ हमारे साफी दोस्त ये क्लेम कर रहे हैं कि एक डॉक्टर्स का वफ्द वाकईतन पाकिस्तान में है, कुछ कह रहे हैं कि ऐसा कुछ नहीं है। अब क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं, वो क्लेम करते हैं, कौन से हैं, उनकी तफसीलात क्या रहेंगी वो मैंने शेयर करनी है। कौन सा केस है, किस तारीख को सुने जाना है, उसकी डिटेल्स भी शेयर करूंगा। फिर 2 अदद हमारे सहाफ़ी, सीनियर सहाफ़ी दोस्त हैं। एक है समी इब्राहिम साहब, मेरे फॉर्मर कलीग, बोल्ड टेलीविज़न के प्रेसिडेंट, और दूसरे जो हैं वो हैं आफ्ताब इकबाल साहब, फॉर्मर कलीग भी, बॉस भी, एम्प्लॉयर भी, आप टेलीविज़न नेटवर्क के ओनर। इन दोनों के दरमियान कोई तलखी शायद बढ़ गई है, उसके ऊपर भी मैं कमेंट करना चाहूँगा कि मेरा ख्याल है कि आपस की लड़ाइयों से बाहर निकलने की ज़रूरत है। ये मौका, इस मौके की मुनासबत से चीज़ों को एक दूसरे के लिए मुश्किल करना बेहतर नहीं है। इस मामले के ऊपर मैं कुछ कमेंट करूंगा। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात हैं, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश है, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली के साथ रख के डंडे से बात सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। शहर इक़्तिदार और जुड़वा शहर पिंडी, इन दोनों के अंदर इस वक्त तूफ़ान बादो-बारा है शदीद। गुज़िश्ता कई दिनों से यही वाली कैफियत है। लगता है ऐसा है कि अवाम वो फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक एहतजाज करे ना करे, आसमान ज़रूर एहतजाज कर रहा है, रो रो के एहतजाज कर रहा है। और अल्लाह खैर करे कि किसी मज़लूम की आह किसी अर्श के किसी ऐसे कोने से न टकरा जाए जिसके असरात ज़मीन पर देखने को मिले। अल्लाह खैर करे, अल्लाह खैर करे। तो बहरहाल आप भी एहतजाज रिकॉर्ड करवा दीजिए जहाँ जहाँ मौजूद हैं। एहतियात भी ज़रूर कीजिए, मौसम अच्छा नहीं है। मैं बिल्कुल बाहर निकला हूँ तो भीगता हुआ गीला होकर पहुँचा हूँ, क्योंकि व्लॉग का अपना एक टाइम मख्तस होता है, तो उस मुकर्रर वक्त के ऊपर आपके सामने आना भी होता है। काफ़ी देर से लाइट नहीं है, आ रही है जा रही है, 5-5 6-6 घंटे हो गए बहुत सारे इलाकों के अंदर लाइट नहीं है। यूपीएसएस पे गुजारा चल रहा है। टॉप स्टोरी ऑफ द डे, इसकी तवक्को बिल्कुल नहीं थी, लेकिन ये अब हो गया है। आपको पता है 190 मिलियन पाउंड केस के अंदर अपील के लिए दरख्वास्तें इमरान खान साहब की कई दिनों से ज़ेर इल्तवा थी, और अब उनको सुनवाई के लिए तारीख पर मुकर्रर कर दिया गया। 190 मिलियन पाउंड केस आखिरकार इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 5 जून को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। 5 जून, 7 जून को ईद उल अजहा है, 5 जून को समाअत के लिए मुकर्रर किया गया है। क्या इमरान खान साहब को 5 जून को रिहा किया जाएगा? उनकी जमानत होगी नहीं होगी? इट्स अ बिग क्वेश्चन एट द मोमेंट। और ख़ासतौर के ऊपर जिस तरह हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब ने गुज़िश्ता रोज़ एक टेलीविज़न शो के अंदर ये बोल दिया कि 5 जून को खान साहब की जो है वो हो जाएगी, ज़मानत हो जाएगी। अगर ये हो जाता है तो फिर 2 अदद शख्सियात, एक मज़हर बरलास साहब हैं, दूसरे हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब हैं, इनकी बात को फिर आपको मानना पड़ेगा। कुछ हम तक भी मालूमात यही थी, मैंने तो तकरीबन कोई महीना 1.5 महीना पहले ये बात की थी कि ईद से पहले ये वाला मामला हो सकता है। अब देखते ही हैं कि इसके अंदर से वाक़ईतन कुछ निकलता है या ये ट्रक की बत्ती साबित होती है। और दूसरी तरफ कैफियत ये है कि मिलिट्री कोर्ट के अंदर से सजाएं पाने वाले कुछ लोग जो हैं वो कोट लखपत जेल के अंदर भूख हड़ताल पर चले गए हैं। इतलात हैं मुबैना तौर के ऊपर कि हसन नियाज़ी भी भूख हड़ताल का आगाज़ कर चुके हैं। उसकी वजह क्या है, उसकी रीजंस क्या है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। उससे पहले हमारे साफ़ी दोस्त हैं असद तूर साहब, वो कहते हैं कि अमेरिका से एक वफ्द आया हुआ है, इमरान खान इस वफ्द से मुलाकात की रजामंदी दे चुके हैं। ये इनकी स्टोरी है, मैं क्रेडिट इनको देकर, इनको मेंशन करके आपको बता रहा हूँ कि ये कहते हैं कि इमरान खान इस वफ्द से मुलाकात की रजामंदी दे चुके हैं। इस मुलाकात में तमाम मामला तय किए जा सकते हैं। इमरान खान बैरिस्टर अली ज़फ़र से मुलाकात में तफसीली बातचीत कर चुके हैं कि कैसे मामला को आगे लेकर बढ़ना है। अच्छा, अब जो ओवरऑल सिचुएशन है उसके अंदर कोट लखपत जेल से परेशान कुन इत्तलात हैं कि फ़ौजी अदालत के कैदियों के साथ गैर इंसानी सलूक
کی اطلاعات ہیں. احتجاج میں بھوک ہڑتال شروع کر دی گئی ہے مبینہ طور کے اوپر, اور روزانہ منمانی تلاشی, سامان ادھر ادھر پھینکنا, یہ والے معاملات ہیں جس کی وجہ سے شدید خفگی ہے, غصہ ہے, اور اس کو دیکھنا ہوگا کہ آگے کیا ہوتا ہے. اچھا, ایک طرف تو پنجاب کے اندر منمانی سیاست چل رہی ہے, دوسری طرف کچھ ضمنی انتخابات ہیں جس میں کچھ ایسی تصاویر جن کو استعمال نہیں کیا جانا چاہیے فلیگز اور پوسٹرز کے اوپر, وہ استعمال ہونے کی اطلاعات ہیں. اب پی پی 52 سمبڑیال ضمنی الیکشن میں نون لیگی امیدوار کی جانب سے اپنی الیکشن کیمپین میں عسکری قیادت کی تصویر کا استعمال. یہ سیاست.pk کی سٹوری ہے, یہ جو پمفلیٹس ہیں وہ لگے ہوئے ہیں. الیکشن کمیشن کی کارروائی سے بچنے کے لیے لیگی امیدوار نے 2 طرح کے فلیکس استعمال کیے تاکہ بوقت ضرورت ایک والا فلیکس جو ہے وہ ہٹا دیا جائے. تو کانسٹیٹیوشن تو اس کی اجازت نہیں دیتا, لا بھی اجازت نہیں دیتا, لیکن اگر وہ کر رہے ہیں تو اس کا جواب دہ ان کو ہونا چاہیے. لیکن اس ملک میں الیکشن کمیشن کی کریڈیبلٹی کیا ہے یہ بھی ہم سب کو پتہ ہے. تو دیکھنا یہ ہوگا کہ اصل کہانی کیا ہے. ہمارے دوست ہیں ارسلان بلوچ صاحب, وہ کامنٹ کرتے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ ہونے والے مبینہ مذاکرات کے معاملے کے اوپر. وہ کہتے ہیں عمران خان کو 3 شرائط ماننے کا کہا گیا, اگر یہ مان لیں تو آپ کو رہا کر دیا جائے گا. شرط نمبر 1, جو پہلی کنڈیشن ہے وہ یہ ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کو تسلیم کریں, جس کا عمران خان نے صاف صاف جواب دے دیا کہ میں نہیں مانتا, میری جنگ آئین کے بالادستی کے لیے ہے, کسی صورت قبول نہیں کروں گا. دوسری شرط یہ تھی کہ 9 مئی پر معافی مانگے. عمران خان کا جواب تھا جس نے CCTV فوٹیج چرائی ہے وہ معافی مانگے, میں کیوں معافی مانگوں. تیسری شرط یہ رکھی گئی کہ 3 سال کے لیے خاموش ہو جائیں, سسٹم میں جو سیٹ اپ آیا ہے اس کو قبول کر لیں. عمران خان کا جواب تھا میں تو 3 منٹ جدید کے سامنے خاموش نہیں رہوں گا. آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھی. اب میں 2 عدد ہمارے صحافی, سینئر صحافی کلیگز, ایک ہیں سمیع ابراہیم صاحب, میرے فارمر کلیگ, بولٹ ٹیلی ویژن میں پریزیڈنٹ تھے, اور دوسرے CEO تھے آپ ٹیلی ویژن نیٹ ورک کے, آفتاب اقبال صاحب. ان دونوں کے درمیان کوئی نوک جھونک چلی ہے, مجھے ریزن تو پتہ نہیں شروع کس نے کیا, لیکن میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ابھی سمیع ابراہیم صاحب کا ایک تھمبنیل تھا کہ آفتاب اقبال بمقابلہ سمیع ابراہیم صحافت کا جنازہ کون نکال رہا ہے. میں بکنے والا صحافی نہیں ہوں. سمیع ابراہیم نے آفتاب اقبال کو چیلنج کر دیا. اچھا, اب آفتاب صاحب نے بھی یقیناً کوئی بات کی ہوگی, مجھے نہیں پتا ڈیبیٹ شروع کس نے کی ہے, لیکن جس پوائنٹ آف ٹائم, جس ایرا سے ہم اس وقت گزر رہے ہیں, بلکہ یہ ایرا ہمیں بہا کے لے کے جا رہا ہے اپنے ساتھ. میرا خیال ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ لڑنے کی بجائے اس وقت جو میجر چیلنج ہے اس کے اوپر فوکس کرنا چاہیے. میری ذاتی رائے ہے, یہ دونوں میرے سینئرز ہیں, دونوں قابل احترام ہیں, دونوں کا ایک اپنا ایک لیول ہے. اب یہ ججمنٹ کرنا پبلک کا کام ہے, کون ٹھیک ہے کون غلط ہے, لیکن میں جو کہنا چاہ رہا ہوں اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس وقت بالکل اس طرح سے جس طرح عوام کے درمیان ایک تفریق ہے اس کو ختم ہونے کی ضرورت ہے, اسی طرح سے جو سیاسی مرکزی قیادت ہے PTI کی اس میں ایک تفریق نظر آتی ہے, اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. اسی طرح صحافیوں میں بھی. تو یہ چیز میں دیکھ رہا تھا, مجھے بڑی انوائے کیا اس چیز نے. میں I'll request to both of the senior personalities to please avoid such discourse on the social media. Anyhow, آفتاب اقبال صاحب ایک کامنٹ انہوں نے کیا ہے, وہ میں ابھی تھوڑی دیر پہلے دیکھ رہا تھا. وہ فرماتے ہیں اس معاملے سے ریلیٹڈ نہیں ہے, وہ مودی اور پاکستان کے اندر جو سسٹم ہے اس کے اوپر بات کرتے ہیں کہ پاک بھارت جنگ کے بعد کچھ بہت بڑا ہونے جا رہا ہے. ایک تو ٹائٹل تھا, اصل فلم تو ابھی چلنی ہے, یہ آفتاب اقبال صاحب کہتے ہیں. جو ہم نے گناہ کر رکھے ہیں بہت سے بے قصور بھی رگڑے جائیں گے, ان چیزوں کی ضرورت پیش نہیں آئے گی جو 1947 کے بعد سے موجود ہیں. میرے تھوڑے کہے کو زیادہ سمجھیں. یعنی وہ وارن کر رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ جو معاملہ ہے وہ بہت زیادہ سنگین ہے, اتنا آسان نہیں ہے جتنا آپ اور ہم سمجھ رہے ہیں. میں ابھی تھوڑی دیر پہلے انصار عباسی صاحب کی سٹوری پڑھ رہا تھا. وہ کہتے ہیں مذاکرات کے ذریعے مسائل حل کرنے کی بجائے احتجاج اور ہنگامہ آرائی کو ترجیح دینے سے PTI کو قیمت چکانا پڑ سکتی ہے, اور 9 مئی کے کیسز یا پھر توشہ خانہ کیسز پر منفی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں. مطلب اس کا آپ کے کہنے کا مطلب یہ منفی اثرات کون مرتب کرے گا؟ اسی سے جڑا ہوا ایک کامنٹ اور ہے عامر الیاس رانا صاحب کا, یہ سنیے پھر آپ اس کو انالائز کیجیے گا. وہ کہتے ہیں PTI ہوش کے ناخن لے, یہ ہر منگل کو اڈیالہ کے باہر تماشا لگاتے ہیں, فٹ پاتھ پر بیٹھ جاتے ہیں, یہ حکومت پر الزام لگاتے ہیں, لیکن یہ فوج کا فیصلہ ہے کہ عمران خان کو کسی سے ملنے دینا ہے یا نہیں دینا. یہ سیدھا سیدھا الزام لگا رہے ہیں. میرے خیال میں ان کے خلاف تو PK ایکٹ کے تحت کارروائی ہونی چاہیے, کیونکہ ہمارے جو معتبر ادارے ہیں وہ تو آلریڈی کہہ چکے ہیں کہ ان کا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اور اگر یہ والی بات یہ کلیم کر رہے ہیں, یہ آن ایئر ٹیلی ویژن کے اوپر بیٹھ کر یہ دعویٰ کر رہے ہیں عامر الیاس رانا صاحب, ان کے خلاف تو کیس ہونا چاہیے بھائی. یہ نظر نہیں آ رہا کسی کو. مجھے تو یہی لگتا ہے کہ یہ تو سیدھا سیدھا کیس ٹھکنے والی بات ہے. اچھا, ابھی میں تھوڑی دیر پہلے مرغی کے
معاملات کے اوپر ڈسکلیمر یہ ہے کہ اگر آپ کو میری بات بولی تھی ماذا جواب لکھتی تائی ماذا اور جواب لکھتی سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں غریب کا بچہ ہفتے میں ایک دن سستا چکن کھا لیتا تھا, چکن مہنگا ہوا تو غریب ہفتے میں ایک دن بھی نہیں کھا سکے گا. مجھے یہ ہرگز برداشت نہیں ہوگا. سب سے پہلے میرا سوال یہ ہے کہ پولٹری انڈسٹری میں سب سے زیادہ انویسٹمنٹ کس کی ہے؟ نیچے کامنٹ کیجئے گا آپ سب لوگ. پولٹری فارمز کی انڈسٹری میں سب سے زیادہ انویسٹمنٹ کس طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی ہے؟ ان کے نام لے دیں نیچے. ٹھیک ہے, تو یہ بڑا آسان ہو سکتا ہے, اگر آپ مفت بھی دینا چاہیں تو لوگوں کو مل سکتی ہے. تو باقی یہ ہے کہ ایک چیز میرے نالج سے گزری ہے, وہ سرکاری ملازمین پنجاب کے بیچارے, ان کے ٹیکسز کے حوالے سے ان کو محتسب نے کچھ چھوٹ دے رکھی تھی, اچانک سے ان کی تنخواہوں سے 20-50 ہزار روپے کاٹنا شروع کر دیا, وہ فاقوں پہ آ گئے ہیں. بہت مشکل حالات ہیں ان کے لیے بھی ضرور آواز اٹھائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.